نواز ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت امام حسین اور ان کے رفقہ کی عظیم قربانی۔ دنیا بھر میں نواس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام کی بے مثال قربانی کا ذکر و سوگ نہایت عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ بے مثال قربانی کی وجہ سے آج حضرت امام حسین علیہ السلام کا نام دنیا بھر میں گونج رہا ہے۔